السلام علیکم ناظرین و حاضرین، آپ کو میرے چینل پر آنے کے لیے مبارک ہو. یہ میرا پہلا بلاگ ہے، اس کے بعد سے میں بلاگز بنانا سٹارٹ کروں گا. بس آپ لوگ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، لائک کرنا مت بھولیے گا، اور نوٹیفیکیشن بیل پہ کلک کرنا مت بھولیے گا. پلیز میک شیور ٹو سبسکرائب اینڈ لائک دس ویڈیوز. اور عجیب سا لگ رہا ہے، ہم ایک اور دیکھتی ہیں. اپنا پہلا چینل اسٹارٹ کرنے جاؤں گا میں، تو دیکھتے ہیں کیسا جاتا ہے، اچھا جاتا ہے نہیں، برا جاتا ہے، کچھ بھی نہیں پتا، پہلی مرتبہ ٹرائی کر رہا ہوں. لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. اور بس اتنا ہی آج کے لیے. بائے بائے.